MKM पाकिस्तान के रहनुमा फारूक सत्तार कहते हैं मोबाइल फोन सर्विस बंद होने से सबको यकसा मुश्किलात का सामना है, लेकिन कुछ लोग ज्यादा शोर मचा रहे हैं। मुझे तो पोलिंग स्टेशंस पर 2018 से ज्यादा लोग नजर आए। इसको मैं रेफरेंडम समझता हूं। वो हमारे नुमाइंदे संजय साधवानी से गुफ्तगू कर रहे थे। हम कराची में फारूक सत्तार मौजूद हैं। फारूक भाई, ये बताइएगा कि आज अचानक से मोबाइल सर्विस बंद की गई, बहैसियत एक उम्मीदवार आपको कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा? देखिए, मेरे ख्याल में मुझे ही नहीं सारी जमातों को करना पड़ा ना। कुछ पार्टियां ज्यादा शोर कर रही हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, सभी मुतासिर हुए ना। लेकिन हाँ, ये है कि नामुनासिब है और ऐसा होना नहीं चाहिए था। क्यों हुआ है, उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, फिर ये जिम्मेदारी कौन उठाएगा इस इक़दाम के बाद कि जो असेंबली बनेगी या हुकूमत बनेगी, बिला वजह उसके पीछे ये इंटरनेट सवाल करेगा मुझे क्यों बंद किया गया। मैंने तो पोलिंग स्टेशनों पे 2018 से ज्यादा रश देखा और मैं इसको रेफरेंडम समझता हूँ पूरे। नहीं, देखिए, मुतमईन तो कोई भी किसी आदमी नहीं होगा। मेरे PNT कॉलोनी के दोनों स्टेशनों पर गिजरी थाने का SHO बैठा हुआ है। क्यों भाई? अपने अमले को बिठाया क्यों भाई? ये नहीं कह सकते कि ये मुकम्मल तौर पे तसल्ली बख्श है। कहीं ना कहीं सबकी शिकायतें। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फर्ज है कि वो अपनी कानों और निगाहों को इतना तेज करें कि इन सारे मसाइल को लेकर फिर इसका फौरी हल भी करें। जी बिल्कुल, इस वक्त मुख्तलिफ उम्मीदवार पोलिंग स्टेशन का दौरा कर रहे हैं और साथ ही साथ ये कह रहे हैं कि जो मुश्किलात हैं उसे दूर करनी चाहिए। सांगड़ NA 210 पोलिंग स्टेशन नंबर 897 पर PP और GDA कारकुनान में झगड़ा। PP और GDA कारकुनान ने एक दूसरे पर लातों और घूंसों की बारिश कर दी। झगड़े के बायस पोलिंग रोकी गई। पुलिस ने मुतादिद अफराद को हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक कार्रवाई के बाद पोलिंग दोबारा शुरू करा दी गई। पीपल्स पार्टी का मोबाइल नेटवर्क की बंदिश के खिलाफ चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को खत। पीपल्स पार्टी का चीफ जस्टिस से मोबाइल बंदिश की नोटिस लेने का मुतालबा। मोबाइल सर्विस मुअत्तली की नून लीग के अलावा तमाम जमातों ने मजम्मत की है। अदलिया की वाज़ेह हिदायत थी, इलेक्शन के रोज नेटवर्क बंद न किया जाए। गैर एलानिया इंटरनेट सर्विस बंदिश पर नोटिस लिया जाए। नून लीग नवाज शरीफ ने NA 128 में अपना वोट कास्ट किया। नवाज शरीफ पोलिंग स्टेशन पहुंचे तो प्रिजाइडिंग अफसर ने बूथ ही उठाकर मियां साहब के सामने रख दिया। अपनी निगरानी में वोट डलवाए। मियां नवाज शरीफ पूरे लाव लश्कर के साथ वोट डालने पहुंचे। मरियम नवाज शरीफ भी हमरा थी। ओन चौधरी ने बढ़कर इस्तकबाल किया। पोलिंग स्टेशन में दाखिल हुए तो बैलेट पेपर थामे प्रिजाइडिंग अफसर आगे बढ़े, मियां साहब से अंगूठे लगवाए। पोलिंग अमले ने बूथ उठाकर नवाज शरीफ की जानिब रखा। प्रिजाइडिंग अफसर ने स्टैम्प पेश किया। अपनी निगरानी में नवाज शरीफ से वोट कास्ट करवाया। मियां साहब ने वोट ठीक कास्ट किया कि नहीं, ओन चौधरी ने भी झांक झांक कर यकीनी बनाया। और यहाँ पर आपको खबर देंगे, कराची से मोमिनाबाद का इलाका है जहाँ के सुपीरियर स्कूल में 6 घंटे गुजर गए लेकिन पोलिंग का अमल ताहाल शुरू नहीं हो सका। शाहीन ग्रामर स्कूल औरंगी टाउन में भी पोलिंग शुरू नहीं हो सकी, जबकि UA फाउंडेशन स्कूल मोमिनाबाद में भी पोलिंग का आगाज नहीं हो सका। कैम्ब्रिज ग्रामर स्कूल औरंगी टाउन में भी अमला नहीं पहुंच सका, जबकि GBS नूरानी पब्लिक स्कूल में भी वोटर ताहाल पोलिंग के अमल से महरूम है। NA 236 राशिद मिनहास पर हाउसिंग सोसाइटी में इंतखाबी अमला ताहाल ना पहुंच सका, तो कराची के कई इलाकों में मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर ताहाल अमला नहीं पहुंच सका है। मदीन में कौमी असेंबली के हल्का NA 223 और PS 71 की पोलिंग स्टेशन पर 300 बैलेट पेपर्स कम होने के बायस उम्मीदवारों ने वोटिंग का अमल 3 घंटे से रुकवा दिया है। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कहते हैं कि धांधली का मंसूबा बनाया जा रहा है। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं आबाई न्यूज के नुमाइंदे जाम फरीद लाखू। मदीन के NA हल्का 223 और PS 71 में 300 बैलेट पेपर कम हो चुके हैं, जिसके बायस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं ताज मोहम्मद मल्ला, जो PS 71 के उम्मीदवार हैं, उनकी मुदाखलत पे जो पोलिंग का अमल है अब वो रुकवाया गया है, जो 3 घंटे से रुका हुआ है। ताज मोहम्मद मल्ला से उनका कहना है कि ये जो बैलेट पेपर है वो जानबूझ के कम किए गए हैं। GDA का उम्मीदवार है हसाम मिर्जा, वो भी इस पोलिंग स्टेशन पे पहुंच चुका है और उन्होंने प्रिजाइडिंग ऑफिसर को एक दरख्वास्त दी है कि पोलिंग का जो अमल है वो फौरी तौर शुरू करवाया जाए। NA 223 बदीन और PS 71
का ये पोलिंग स्टेशन नंबर 3 है, जहाँ पे 300 बैलेट पेपर कम हो चुके हैं। प्रिजाइडिंग ऑफिसर का कहना है कि पैकिंग की गलती की वजह से ये जो 300 बैलेट पेपर थे वो खवातीन की जो पोलिंग स्टेशन है बराबर में वहाँ चले गए हैं, तो उनको वापस करवाया जा रहा है और वो बैलेट पेपर जैसे ही मिलेंगे तो इस पोलिंग स्टेशन में वोटिंग का जो अमल है वो शुरू करवाया जाएगा। पोलिंग का अमला भी फारिग बैठा है और जो 3 घंटे से यहाँ पे वोटिंग का जो अमल है वो बंद है। और यहाँ पर अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। कराची के इलाके गिरा इस्लाम में पुलिस की गाड़ी के करीब धमाका हुआ है। 5 पुलिस अहलकार शहीद जबकि 2 जख्मी हो गए हैं। पुलिस का कहना है कि शहीद और जख्मी पुलिस अहलकारों को बजरिया हेलीकॉप्टर DI खान मुंतकिल किया जा रहा है। ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है कराची के इलाके गिरा इस्लाम में, जहाँ पे पुलिस की गाड़ी के करीब धमाका हुआ है और 5 अहलकार शहीद और 2 जख्मी हो गए हैं। इंटरनेट और मोबाइल फोन सर्विसेज फौरी बहाल की जाएं। बड़ी सियासी जमातें हम आवाज हो गई हैं। पीपल्स पार्टी PTI और जमात इस्लामी ने इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से शहरी रहमान ने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त जमा करवा दी है। इंतखाबात के मौके पर इंटरनेट और मोबाइल नेटवर्क्स की बंदिश पर तशवीश का इजहार किया गया है। लिखा है कि यह अमल जमहूरियत और इंतखाबी अमल की नफी करेगा। पोलिंग एजेंट्स अपनी शिकायत हम तक कैसे पहुंचाएंगे? इलेक्शन कमीशन इंटरनेट और मोबाइल फोन नेटवर्क फौरी बहाल करे। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इलेक्शन कमीशन के नाम खत में लिखा है कि इंटरनेट और मोबाइल सर्विस की बंदिश जमहूरी अमल में रुकावट के मुतरादिफ है। बंदिश का मकसद पोलिंग स्टेशनों पर धांधली के शवाहिद को मंजरेआम पर आने से रोकना है। जमात इस्लामी ने भी इलेक्शन कमिश्नर सिंध शरीफुल्लाह को खत लिखा है और मौकफ इख्तियार किया है कि इंटरनेट और मोबाइल सर्विस की बंदिश से धांधली के इम्कानात बढ़ गए हैं, इसलिए इंटरनेट और मोबाइल फोन सर्विस फौरी बहाल की जाए। और तवक्को है जूं ही पोलिंग का वक्त खत्म होगा आरओ के पास नताज आ जाएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं कि इलेक्शन एक्ट में लिखा है कि ज्यादा से ज्यादा 2 बजे तक आरओ को नताज देने हैं, लेकिन वाजे कर दूं नताज रात 2 बजे से पहले भी आ सकते हैं। लॉ में है कि कोई अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस हो, जैसे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मटेरियल थी तो कुछ एरियाज में बलूचिस्तान में नाइट को या इवनिंग के बाद सनसेट के बाद एडवाइजेबल नहीं है किसी की ट्रांसपोर्टेशन। इसी तरह हो सकता है कई जगहों पे रिजल्ट कंप्लीट हो जाए प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास, लेकिन ऐसे टाइम पे वो काउंटिंग हो कि उसकी ट्रैवलिंग जो है वो डेंजरस हो। तो किसी की लाइफ को तो डेंजर में नहीं डालना, हमने सिक्योर करना है बैलेट पेपर्स। अगर आपने इलेक्शन एक्ट पढ़ा हुआ है तो उसमें लिखा हुआ है कि मैक्सिमम 2 बजे तक आरओ को रिजल्ट देना है। मैं बड़ा क्लियर कर दूं कि ये मैक्सिमम लिमिट है। उसका मतलब ये नहीं है कि रिजल्ट 2 बजे आने हैं, रिजल्ट 9 बजे भी आ सकता है, 10 बजे भी, 11 बजे भी, 12 बजे। पर आपको बताएं कि PP 66 गुजरावाला के वांडू स्कूल के पोलिंग स्टेशन के बाहर नून लीग और IPP कारकुनान में हाथापाई हुई है। एक दूसरे पर थप्पड़ों और मुक्कों की बारिश की गई। इस दौरान पुलिस गायब थी। मकामी लोगों ने बीच बचाव कराया। आपको गुजरावाला की सूरत हाल के हवाले से आगाह कर रहे हैं, जहां पे PP 66 में स्कूल के पोलिंग स्टेशन के बाद नून लीग और IPP कारकुनान में हाथापाई हुई है। आपको बताते चलें कि एक दूसरे पर थप्पड़ों और मुक्कों की बारिश की गई। इस दौरान पुलिस इस मौके से गायब थी। मकामी लोगों ने बीच बचाव कराया है। गुजरावाला के हवाले से बता रहे हैं PP 66 के वांडू स्कूल के पोलिंग स्टेशन के बाहर नून लीग और IPP कारकुनान में तसादुम हुआ है, हाथापाई हुई है, एक दूसरे पर थप्पड़ों और मुक्कों की बारिश कर दी। इस दौरान पुलिस गायब थी, जबकि मकामी लोगों ने वहां पर आके बीच बचाव करवाया। पेशावर की 83 साला खातून की बात करते हैं जो कि वोट कास्ट करने पहुंची। उन्होंने इस मौके पर आवाम से अपील कर दी। कहती हैं कि बेटियां, माएं, बहनें सब आज वोट देकर पाकिस्तान का मुस्तकबिल तब्दील करें। और इसी पर हम बात कर लेते हैं हमारी नुमाइंदा मदीहा सुंबुल से। तो मदीहा बताइएगा, माँ जी क्या कह रही थी मजीद? इस वक्त हम कौमी असम्बली के हल्का N31 और PK 80 में मौजूद हैं, जहां पर खवातीन पोलिंग स्टेशंस में खवातीन आ रही है, वोट कास्ट करी। और अब हम ये भी देख रहे हैं कि बुजुर्ग खवातीन जो हैं वो भी पोलिंग स्टेशंस का रुख किए हुए हैं और यहाँ पर आकर अपना हक राय इस्तेमाल करिए। इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर एक बुजुर्ग खातून मौजूद है, हम इनसे बात करेंगे। उनके साथ इनका जो है बरखुरदार है जो अपनी वालदा को यहाँ पर लेकर आई है। ये बताएं कि जब आप अपनी वालदा को यहाँ पे लाए तो इनका क्या कहना था, किस जोश के साथ ये वोट कास्ट करने आई है? ये कि हम अपने जमहूरी उस अमल में हम हिस्सा डालना चाहते हैं या लेना चाहते हैं,
تو اس لیے ہم والد صاحب نے کہا کہ میں بھی ووٹ کے لیے جاؤں گی، تو میں کہا چلو آ جاؤ، میں اس کو لے آؤں ادھر اپنا وہ حق کرائے دہی استعمال کرنے کے لیے لے کے آئیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی والدہ نے اس خواہش کا اظہار خود کیا کہ وہ جائیں گی اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں گی، اور یہ اپنی جیسی دیگر بزرگ خواتین کو بھی یہ میسج دینا چاہتی ہے کہ وہ آئیں اور اپنا حق رائے دہی استعمال کریں، کیونکہ یہ ایک جمہوری پروسیس ہے اور اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ جی، صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے بھی اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ پہ کہا ہے کہ ووٹ کاسٹ کرنا آپ کی اسلامی، آئینی اور شہری ذمہ داری ہے۔ ملک نے ووٹ کے ذریعے اپنے نمائندے منتخب کرنے کا مشورہ طلب کیا ہے۔ ایک خاندان کے طور پر پولنگ اسٹیشن پر پہنچا، لائن میں کھڑے ہو کر ووٹ دیا۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ باہر آئیں اور اپنا حق استعمال کریں۔ پاکستان کو آپ کی رائے کی ضرورت ہے جتنی پہلے کبھی نہیں تھی۔ تو جناب، آج ہے 8 فروری 2024 اور پاکستان کے مستقبل کا آج فیصلہ ہونے جا رہا ہے، اور یہ فیصلہ آپ اپنے ووٹ کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ آپ کا ووٹ بڑا امپورٹنٹ ہے اور پاکستان کی خاطر آج آپ کو اپنے گھروں سے نکلنا ہوگا، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ گراؤنڈ پر مختلف جگہوں پر، مختلف پولنگ اسٹیشنز پر صورتحال سے بھی آپ کو آگاہ کریں، جہاں پہ مرد خواتین ووٹرز کی ایک بڑی تعداد نکل رہی ہے، وہیں پر بزرگ خواتین اور بزرگ مرد بھی ہیں جو کہ ووٹ کاسٹ کرنے پہنچے ہیں۔ کراچی کے بارے میں بات کر لیتے ہیں، وہاں پر ایک بزرگ خاتون نے بھی ووٹ کاسٹ کیا ہے۔ فیض اللہ خان ہمارے نمائندے وہاں پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی فیض اللہ، بتائیے گا۔ حلقے NA 237 میں ہم موجود ہیں اور یہ مائی ماکا بزرگ خاتون یہاں پر ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آئی ہیں۔ 1936 کی ان کی پیدائش ہے، تقریباً 90 سال ان کی عمر ہے، اور یہ اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اماں، اتنی آپ کی عمر ہے، آپ ووٹ ڈالنے کے لیے آئی ہیں، کیسے آئی ہیں؟ آپ کو پریشانی نہیں ہوئی ہے؟ نہیں، ووٹ ڈالنے کے لیے آپ کیا کہیں گی لوگوں کو؟ سب بھری یہ مائی ماکا چونکہ بہت بزرگ ہے اور اپنا ووٹ انہوں نے جو کاسٹ کیا اس میں عملے نے بھی ان کی مدد کی ہے، جو پولنگ ایجنٹس تھے انہوں نے بھی اعتراض نہیں کیا کیونکہ ان کی عمر بہت زیادہ ہے۔ مائی ماکا کہتی ہیں کہ نکلیں، ووٹ دیں، اپنا حق رائے دہی استعمال کریں، اپنے پسندیدہ امیدوار کو ووٹ دیں، یہی مائی ماکا کا پیغام ہے سب کے لیے۔ مشکلات ضرور ہیں، لیکن پھر بھی لوگ ووٹ کاسٹ کرنے پہنچ رہے ہیں اپنے اپنے حلقوں میں۔ اسی طرح سیاستدان بھی جا رہے ہیں۔ سوابی کا رخ کر لیتے ہیں، جہاں پہ PTI کے حمایت یافتہ اسد کیسر بھی ووٹ کاسٹ کرنے پہنچے ہیں اور انہوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے۔ NA 19 کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر اسد کیسر اور مولانا فضل الرحمان JUIF کے جو رہنما ہیں ان کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے، اور اسد کیسر نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے۔ تو آج ہے پولنگ کا دن، اور اسی حوالے سے سیاستدانوں کے کامنٹس بھی سامنے آ رہے ہیں، ان کے ٹویٹس بھی سامنے آ رہے ہیں۔ اسد عمر کہتے ہیں کسی جمہوری ملک میں شہری کے پاس سب سے بڑا اختیار ووٹ کی طاقت ہے۔ سابق وفاقی وزیر اسد عمر لکھتے ہیں سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر کہ ہمارے نظام میں اختیار 5 سال میں صرف 1 دن ملتا ہے۔ آج خاص دن ہے، اپنی طاقت کا استعمال کریں اور ضمیر کے مطابق ووٹ ڈالیں۔ تو یہ ان کی جانب سے سوشل میڈیا پر ٹویٹ کیا گیا ہے، اور سابق وفاقی وزیر اسد عمر ٹویٹ کر کے کہتے ہیں کہ صرف آپ کو 1 دن ملتا ہے، جو نظام نے آپ کو اختیار دیا ہے، آج کے دن باہر نکلیں، اپنی طاقت کا استعمال کریں اور ضمیر کے مطابق ووٹ کاسٹ کریں۔ انتخابات 2024 کے حوالے سے ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے۔ تو جناب 8 بجے پولنگ کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا، جو بلا تعطل شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ کراچی سے خبر دیں گے، جہاں پہ ضلع غربی NA 245 پولنگ اسٹیشن نمبر 20 میں تاحال پولنگ شروع نہیں ہو سکی۔ گورنمنٹ ڈگری سائنس اینڈ کامرس کالج میں پولنگ سٹاف تاخیر سے پہنچا ہے اور شہری پولنگ اسٹیشن کے بعد ووٹ ڈالنے کے لیے موجود تھے، جبکہ پولنگ کا عمل انتظامات مکمل ہوتے ہی شروع کر دیا جائے گا، ایسا کہنا ہے پولیس کا۔ کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ DG رینجرز میجر جنرل اظہر وقاص کا کراچی کے مختلف علاقوں کا دورہ، انتہائی حساس پولنگ اسٹیشن سے ملحقہ علاقوں کا خصوصی جائزہ لیا۔ سیوک سینٹر، کارساز، ڈریگ روڈ، مزار قائد، داؤد چورنگی کا دورہ کیا ہے۔ انڈس چورنگی، کورنگی، قیوم آباد، نرسری، لسبیلا، گولیمار بورڈ آفس کا بھی دورہ کیا، ساتھ ہی نارتھ ناظم آباد، سخی حسن، ناگن چورنگی، سہراب گوٹ، گڈاب، ملیر کا دورہ کیا ہے۔ علاقہ سیکٹر کمانڈرز نے DG رینجرز کو سیکیورٹی اقدامات پر بریف کیا ہے، اور DG رینجر سندھ کا سیکیورٹی انتظامات کو مزید مؤثر بنانے کے احکامات بھی سامنے آئے ہیں۔
सिंध रेंजर्स के क्विक रिस्पांस दस्ते पाकामी पुलिस अलर्ट है। डीजी रेंजर्स का इस मौके पर यह कहना था। साथ ही उन्होंने कहा कि किसी भी किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए हम तैयार हैं। इंतहाई कवायद और ज़वाबित पर अमल को यकीनी बनाया जाए। इंतखाबी कवायद और ज़वाबित के अमल को यकीनी बनाया जाए। दुनिया की 5वीं जमहूरियत के लिए आज का अहम दिन 8 फरवरी 2024 आम इंतखाबात का दिन है। फैसले की घड़ी आ चुकी है। इंतखाबी दंगल सज चुका है। निकलो पाकिस्तान की खातिर। और मुल्क भर में आम इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल इस वक्त जारी है। वोटिंग बिला तातुल शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। कौमी असेंबली के लिए सब्ज और सूबाई असेंबली के लिए सफेद बैलेट पेपर्स इस्तेमाल होंगे। कौमी असेंबली की 265 जबकि सूबाई असेंबली के 590 नशिस्तों पर मुकाबला हो रहा है। मुल्क में पहली बार 17,816 उम्मीदवार इस वक्त मैदान में हैं। रजिस्टर्ड वोटर्स की कुल तादाद 12,85,85,760 है, जबकि 7 लाख से जायद पुलिस, रेंजर्स और फौज के जवान ड्यूटी दे रहे हैं। इंतखाबात के नताइज के लिए इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ करवाया गया है, जो इंटरनेट न होने पर भी काम कर सकेगा। नए कानून के तहत प्रिजाइडिंग अफसरान हर सूरत रात 2 बजे तक आरओज को नताइज देने के पाबंद होंगे। इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि किसी पोलिंग स्टेशन से अगर नतीजा नहीं पहुंचता तो उसकी वजह रिकॉर्ड की जाएगी और कल सुबह 10 बजे तक हर हाल में हर हलके का नतीजा जारी कर दिया जाएगा। और यहां पर हम खबर देंगे, कराची से इलेक्शन कमीशन ने NA 232 कोरंगी में बैलेट पेपर्स छीनने का नोटिस ले लिया है और इलेक्शन कमिश्नर सिंध ने RO DMO से इस हवाले से रिपोर्ट भी तलब की है। इलेक्शन कमीशन सिंध ने मुल्जिमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत भी कर ली है, जबकि इलेक्शन कमिश्नर सिंध की जानिब से कहा गया है कि इंतखाबात की शफाफियत पर समझौता नहीं किया जाएगा। 8 फरवरी के इलेक्शन में कोई जमात अक्सरियत हासिल नहीं करेगी। जो भी नताइज आएंगे सरप्राइज करेंगे। साबिक विफाकी वज़ीर फैसल वावडा का ये दावा है। ARY न्यूज की खुसूसी इलेक्शन ट्रांसमिशन में वो बात कर रहे थे, जिसमें उनका कहना था कि इस मरतबा आजाद उम्मीदवार किंग मेकर हैं और अक्सरियत बनाने के लिए आजाद उम्मीदवार ही किरदार अदा करेंगे। मेरे हिसाब से सर कोई सिंपल मेजोरिटी पार्टी नहीं ले रही। PMN अंडर 100 है, 80 से 90 कहूंगा। PPP प्लस माइनस 50-60। इंडिपेंडेंट्स जो हैं वो किंग मेकर्स हैं। कितने जीतेंगे इंडिपेंडेंट्स? बाय फार आई थिंक जितनी मेजोरिटी बनाने के लिए या जरूरत है उसमें मेरे ख्याल ज्यादा खेल तो इंडिपेंडेंट्स का। JUIF जो है 9 से 12, MQM होगी 8 to 30, IPP 3 से 5, PTI 35 से 45 होंगे, जिसमें से 20 से 25 बिक जाएंगे। 17-20 जो है वो ऑपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। तो नहीं बिक रहे, वो ये कह रहे हैं कि वी विल बिहेव। नवाज शरीफ साहब हर दरमी पे रहे कि उनको वजीर आजम बनना है, तो फिर कोलिशन में मेरा तज्जिया है पीपल्स पार्टी की, आई डोंट सी एन अलायंस देन। अगर उसका अलायंस नहीं हुआ तो ये तो 6 महीने में पटाखा बच जाएगा। ये वैसे भी आखिरी निजाम ही है नून लीग का तो इक्तदार के साथ। अगर तो इसमें कोई रद्दोबदल हो गई प्राइम मिनिस्टरशिप के अंदर तो फिर PDM 2 बनेगी और जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी का बड़ा भरपूर रोल होगा और फिर ये 18 महीने 16 महीने और फैसलाबाद में कौमी असेंबली के 10 और सूबाई असेंबली के 21 हलकों में पोलिंग जारी है। मजीद वहां पर क्या सूरत हाल है बता रहे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद काशिफ, जो इस वक्त NA 102 मॉडल टाउन में मौजूद है। वोटिंग का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। इक्का दुक्का वोटर जो है अभी पोलिंग स्टेशन में वोट कास्ट करने के लिए आ रहे हैं। इस वक्त हम NA 102 जो कि साबिक वफाकी वज़ीर आबिद शरीफ अली का हल्का है मॉडल टाउन पोलिंग स्टेशन पर मौजूद है। तो फैसलाबाद में 3,687 पोलिंग स्टेशन है और 52,98,111 जो वोटर्स हैं वो अपना हक राहदही इस्तेमाल करेंगे। अगर बात कर ली जाए तो सिक्योरिटी के हवाले से जो है सख्त इंतजाम किए गए हैं। 10,000 से ज़ायद पुलिस एहलकार जो है वो मुख्तलिफ जो पोलिंग स्टेशन है वहाँ पर भी तैनात किए गए हैं। इसके साथ जो गाड़ियाँ हैं वो भी बहुत से जो हसास पोलिंग स्टेशन है उनके बाहर मौजूद होंगी। तो यहाँ पर अगर जरूरत पड़ेगी रिटर्निंग अफसरान को या डिप्टी कमिश्नर को, वो फौज को भी तलब कर सकते हैं। जी। और आम शहरियों की तरह सियासतदान भी अपने अपने हलकों में वोट कास्ट करने पहुंचे हैं। फारूक सत्तार ने भी अपने हलके में अपना हक इस्तेमाल कर लिया है। कुछ ही देर पहले वो अपने पोलिंग स्टेशन पर पहुंचे थे, वहां पर उन्होंने वोट कास्ट किया था। उससे पहले हमने देखा कि आसिफा भुट्टो, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मौलाना फजल रहमान की जानिब से अपने हलकों में
اپنا ووٹ کاسٹ کر کے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا گیا تھا. عام شہریوں کی طرح سیاستدان، ان کے اہل خانہ بھی ووٹ کاسٹ کرنے اپنے علاقوں میں اپنے پولنگ اسٹیشنز پر پہنچے ہیں اور انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے. فاروق ستار نے بھی کچھ دیر پہلے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے اور اپنا حق استعمال کیا ہے. تو پاکستان میں ملک بھر میں انتخابات کا انعقاد 2024 اور ایسے میں غیر ملکی جو مبصر ہیں وہ بھی یہاں پر پہنچے ہیں اور پولنگ اسٹیشنز کا انہوں نے دورہ کیا ہے. ذوالقرنین حیدر ہمارے نمائندے ساتھ ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. ذوالقرنین بتائیے گا یہ کہاں کے پولنگ اسٹیشنز ہیں، کس علاقے کے؟ جی بالکل، یہ NA-46 کے پولنگ اسٹیشن ہیں. F61 سیکٹر میں انہوں نے جو بوائز کالج ہے اور گرلز کالج ہے وہاں کا دورہ کیا ہے. ان میں دولت مشترکہ کے جو مبصرین ہیں وہ شامل ہیں، جبکہ روس اور یورپی یونین کے بھی مبصرین شامل ہیں. اور جب انہوں نے دورہ کیا ہے تو پولنگ عملے سے بھی انہوں نے گفتگو کی ہے. پولنگ عملے کی جانب سے انہیں بتایا گیا کہ کس طریقے سے ووٹ جو ہے وہ پول ہوگا، یہاں تک کہ انہیں بیلٹ باکس جو ہے وہ دکھایا گیا ہے کہ یہ خالی ہے اور ان کو پھر سیل کیسے کیا گیا ہے. جب بھی ووٹر آئے گا پھر ان کے سامنے یہ اوپن ہوگا اور پھر اینڈ تک جو پروسیس چلتا رہے گا اس حوالے سے بھی آگاہ کیا ہے. اس موقع پہ جو دولت مشترکہ کے مبصر ہیں انہوں نے میڈیا سے بھی گفتگو کی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں سب سے بڑی یہ خوشی ہے کہ پاکستان میں جو ہے جمہوریت کا سلسلہ جاری ہے اور آج انتخابات ہونے جا رہے ہیں. ہم بڑے قریب سے اس سارے معاملے کو آبزرو کر رہے ہیں. سیکورٹی کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم باقی پورے ملک کے حوالے سے ابھی بات نہیں کر سکتے، تاہم اسلام آباد میں جو سیکورٹی انتظامات بھی ہم نے دیکھے ہیں وہ قابل تحسین ہیں. ہر چیز ابھی تک ہمیں پرفیکٹ نظر آ رہی ہے اور مزید ہم جو ہے اس کا جائزہ لیتے رہیں گے. جی ٹھیک ہے ذوالقرنین، تھینک یو سو مچ. اور گوگل کا ڈل پاکستان کے عام انتخابات کے رنگ میں ڈھل گیا ہے. گوگل کے نئے ڈوڈل میں پاکستانی جھنڈے کے ساتھ بیلٹ باکس میں ووٹ کاسٹ ہوتے ہوئے دکھایا گیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں یہ گوگل کا ڈوڈل ہے جو پاکستان کے آج عام انتخابات کے حوالے سے متعارف کروایا گیا ہے اور اسی انتخابات کے رنگ میں یہ ڈوڈل جو ہے وہ ڈھل گیا ہے. اور گوگل کے نئے ڈوڈل میں پاکستانی جھنڈے کے ساتھ بیلٹ باکس میں ووٹ کاسٹ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. بالکل جی، HRCP کی جانب سے انٹرنیٹ اور موبائل سروس فوری بحال کرنے کا مطالبہ سامنے آیا ہے. ہیومن رائٹ کمیشن اور پاکستان کی جانب سے سندھ ہائی کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود موبائل سروس بند کی گئی ہے، ایسا کہنا ہے HRCPC کا. PTA کا کہنا ہے کہ حکومت سے موبائل بندش کے احکامات نہیں ملے. HRCP کی جانب سے کہا گیا ہے موبائل سروس کی بندش سے الیکشن کی شفافیت پر سوال اٹھیں گے. موبائل سروس کی بندش سے نتائج کی ترسیل میں بھی خلل پیدا ہو سکتا ہے. موبائل سروس کی بندش کے احکامات دینے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے. HRCP کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے HRCP نے انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس فوری بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. HRCP کی جانب سے کہا گیا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود موبائل سروس بند کر دی گئی ہے. اور ظاہر ہے آج کا دن پولنگ کا دن ہے، سیکیورٹی بھی بہت میٹر کرتی ہے اور اس کے لیے تمام تر انتظامات بھی کیے گئے ہیں. IG اسلام آباد اکبر ناصر نے مختلف پولنگ اسٹیشنز کا دورہ کیا ہے، سیکیورٹی انتظامات کا انہوں نے جائزہ بھی لیا ہے اور کہتے ہیں کہ کل جو واقعات ہوئے ہیں پولیس اور سیکیورٹی کے تمام ادارے متحرک ہیں، ووٹرز اور انتخابی عملے کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں. تیار رہنے کی ضرورت ہے. اسلام آباد پولیس، اسلام آباد میں AJK پولیس، فرنٹیئر کانسٹیبلری، پاکستان رینجرز، پاکستان آرمی، یہ مختلف 3 ٹیئرز پہ ڈپلائڈ ہیں. سیکیورٹی کے حوالے سے اور لوگوں کے تعاون کے حوالے سے الحمدللہ اس وقت اسلام آباد میں پولنگ ٹھیک چل رہی ہے، لیکن ہم سارے بہت ویجیلنٹ بھی ہیں کیونکہ کل کے جو واقعات ہوئے ہیں اس کے بعد ہم ان سب کو ہر لحاظ سے تیار رہنے کی ضرورت ہے تاکہ پولنگ شفاف طریقے سے مکمل ہو سکے. اس وقت اسلام آباد میں سب سے زیادہ مبصرین بھی موجود ہیں. پاکستان میں جتنے بھی لوگ ہیں اور غیر ملکی بھی جو ہمارے مہمان آئے ہوئے ہیں وہ بھی اس وقت جس طرح میں اس جگہ کا دورہ کر رہا ہوں وہ بھی مختلف جگہوں پہ الیکشن کا جو عمل ہے اس کو دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ آج کے دن ہم سب لوگ تمام جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ سرخرو ہوں گے کہ وہ اچھے طریقے سے عوام کو ایک ماحول مہیا کریں گے جس میں وہ اپنے حق رائے دہی استعمال کر سکیں. اور اسی حوالے سے وزارت داخلہ کا یہ کہنا ہے کہ ملک بھر میں انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس عارضی طور پر معطل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ذوالقرنین حیدر سے مزید بات کریں گے. بتائیے گا ذوالقرنین، وزارت داخلہ کی جانب سے یہ فیصلہ کس تناظر میں کیا گیا ہے؟
جی بالکل، یہ فیصلہ جو ہے وہ اس تناظر میں کیا گیا ہے کہ ملک میں دہشت گردی کے جو حالیہ واقعات ہوئے ہیں اور اس کے نتیجے میں قیمتی جانوں کا بھی ضیاع ہوا ہے، امن و امان کی صورتحال کو قائم رکھنے اور ممکنہ خطرات سے نمٹنے کے لیے حفاظتی اقدامات جو ہے وہ ناگزیر ہو چکے تھے، جس کی وجہ سے حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ فوری طور پہ ملک بھر میں جو موبائل سروس ہے وہ عارضی طور پہ معطل کر دی جائے۔ اور جیسے ہی فیصلہ ہوا ہے اس کے تھوڑی دیر بعد ہی اب ملک بھر میں جو موبائل فون سروس ہے وہ مکمل طور پہ بند کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا چلوں کہ اسلام آباد میں جو غیر ملکی مبصرین ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، انہوں نے مختلف پولنگ اسٹیشن کا دورہ بھی کیا ہے، جن میں دولت مشترکہ کے جو مبصرین ہیں وہ بھی ہیں، یورپین بھی ہیں، اور انہوں نے اس حوالے سے میڈیا سے بھی گفتگو کی ہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم تمام انتظامات کا جائزہ لے رہے ہیں اور ہمیں یہ خوشی ہے کہ پاکستان میں جو جمہوری عمل ہے وہ چل پڑا ہے اور انتخابات کو ہم بڑے قریب سے جو ہے آبزرو کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس موقع پہ جو پولنگ کا عملہ تھا ان سے گفتگو کی ہے، پولنگ عملے کی جانب سے انہیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے پولنگ کا جو ہے طریقہ کار ہے، ووٹر کس طریقے سے ووٹ جو ہے پول کرے گا۔ غیر ملکی مبصرین کو انہوں نے جو بیلٹ باکس تھا جو خالی تھے وہ بھی انہوں نے دکھایا کہ کس طریقے سے سیل کیے جائیں گے۔ جی ٹھیک ہے، ذوالقرنین حیدر اس حوالے سے آگاہ کرے تھے، بہت شکریہ۔ اور ایک اور حلقے کا احوال جانتے ہیں۔ NA 190 PS1 جیکب آباد پھول باغ پرائمری اسکول میں ووٹرز کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، آپ دیکھ بھی رہے ہیں پولنگ اسٹیشن کے باہر، اور یہاں پر ابھی تک پولنگ کا عمل شروع نہیں ہو سکا ہے۔ وجہ کیا ہے یہ جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے محمد موسیٰ سے، بتائیے گا کیوں ابھی تک پولنگ شروع نہیں ہوئی؟ اس وقت موجود ہوں PS1 کے پھول باغ پرائمری اسکول کی پولنگ میں۔ یہاں پر ووٹرز بڑی تعداد میں موجود ہیں، لیکن پولنگ کے گیٹ کو تالے لگا ہوئے ہیں اور ووٹرز نہیں چھوڑا جا رہا، جس سے ووٹرز کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ووٹرز سے بات کرتے ہیں کہ انہیں کن مشکلات کا سامنا ہے، کیا مسئلہ ہے آپ کو اندر؟ پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، میں تو 8 بجے کا کھڑا ہوا ہوں، بولے ابھی تک کوئی سسٹم سیدھا نہیں ہوا ہے۔ آدھا گھنٹہ ہو گیا ہم ادھر ہی کھڑے ہیں، اس لیے جو پولنگ بند ہے، اس لیے اندر پولیس والے کھڑے ہوئے نہیں چھوڑ رہے، سیٹنگ کر رہے ہیں۔ عملہ سست ہے تھوڑا اندر سے جو ہے وہ ہو جائے تو سارے لوگ ٹھہرے 8 بجے ٹھہرے ہوئے ہیں، ابھی اندر جانے۔ ووٹرز کی گفتگو آپ نے سنی، ان کا کہنا ہے کہ وہ مقررہ ٹائم 8 بجے کے یہاں پہنچے ہوئے ہیں، لیکن اب تک پولنگ اسٹیشن کو تالے لگے ہوئے ہیں اور پولیس اہلکار انہیں ووٹرز کو اندر داخل ہونے نہیں دے رہے۔ ان کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن فوری طور پر نوٹس لے کر یہاں پر ووٹنگ کا عمل شروع کرائے۔ جی اور جناب، ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی پولنگ کا عمل اس وقت جاری ہے۔ عشرت خان ہماری نمائندہ اس وقت ایک پولنگ اسٹیشن پر موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ عشرت، کون سے پولنگ اسٹیشن پر اس وقت آپ موجود ہیں اور کیا کراچی کے عوام اپنے حق کے رائے دہی استعمال کرنے کے لیے نکلے ہیں؟ جی ہاں بالکل، عام انتخابات کا جو سلسلہ کافی عرصے سے چلتا آ رہا تھا، آج انتخابات کا دن ہے اور ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے جو ووٹرز ہیں وہ یہاں آئے ہوئے ہیں۔ اس وقت میں ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں موجود ہوں، NA 240 ہے یہ، اور جو ایریا ہے وہ گھاس منڈی ہے، اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ ووٹ کاسٹنگ کا عمل چل رہا ہے۔ یہاں لوگوں سے میری بات ہوئی، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو پولنگ ہے وہ دیر سے شروع ہوئی ہے۔ ایک صاحب ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں ان کی مشکلات کے حوالے سے۔ یہ 15-20 منٹ لیفٹ ہو گئے نا ہمارے، یہ بچ جانے چاہیے تھے، 15-20 منٹ میں کافی کام ہو جاتا۔ ان کا کہنا ہے اگر یہ ٹائم پر شروع ہو جاتی تو شاید جو مشکلات ہیں وہ درپیش نہ ہوتی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہی کہا، میسج بھی دوسرے عوام کو دیا ہے کہ وہ گھروں سے نکلے اور اپنا ووٹ کاسٹ کریں۔ جی، اور آپ کو بتائیں کہ کراچی کے ضلع غربی کے مختلف پولنگ اسٹیشن میں تاحال پولنگ سٹاف نہیں پہنچا، جس سے سیاسی جماعتوں کے پولنگ ایجنٹ اور ووٹرز کو پریشانی کا سامنا ہے۔ مزید بات کرتے ہیں، پولنگ اسٹیشن کے باہر موجود ہے ہمارے نمائندے فاروق سمیع۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ضلع غربی میں، جہاں 9 لاکھ سے زائد ووٹرز رجسٹرڈ ہیں، اور میں اس وقت PS 121 میں موجود ہوں، اور یہ NA 246 کی صوبائی نشست ہے۔ اور اس وقت آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہوں گے، یہ PGH اسکول ہے۔ اس PGH اسکول میں تاحال جو سیاسی جماعتوں کے پولنگ ایجنٹ ہیں وہ تو پہنچ گئے ہیں، یہاں پر ووٹرز بھی پہنچنا شروع ہو گئے ہیں، لیکن پولنگ اسٹاف موجود نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہاں سیاسی جماعتوں نے شکوہ بھی کیا ہے کہ جو الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابی عملہ آنا تھا اس کے نہ پہنچنے کے باعث پولنگ تاخیر سے شروع ہوگی، اور اس کے بعد جو رجسٹرڈ ووٹر ہیں اس پولنگ اسٹیشن کے وہ 900 کے قریب ہیں اور وہ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکیں گے۔ ان میں 500 جو ہے وہ مرد ووٹرز ہیں اور 447 جو ہیں وہ خواتین ووٹرز ہیں، جس سے اگر یہ پولنگ دیر سے شروع ہوئی تو اس کے بعد جو ہے پولنگ کا ٹائم جو ہے ان ووٹرز کے لیے کم ہو جائے گا، جس کی پریشانی ہے یہاں پر سیاسی جماعتوں کے پولنگ ایجنٹس کو۔ اور آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہوں گے کہ یہاں پر پولنگ ایجنٹس تو پہنچ گئے ہیں،
تاہم پولنگ کا عملہ جس کا کام تھا بر وقت پولنگ شروع کرانا وہ تاحال بھی یہاں پر نہیں پہنچا ہے. جی تو اب بات کرتے ہیں کراچی کی. کراچی کا ضلع ہے ملیر، وہاں پر ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے اور یہاں سے ہمارے نمائندے موجود ہیں علی محمد، ان سے بات کرتے ہیں. علی محمد بتائیے گا، یہ حلقہ ہے NA 229، تو پولنگ اسٹیشنز پر آپ دیکھ رہے ہیں ٹرن آؤٹ تو ظاہر ہے آتے آتے پتہ چلے گا، لیکن لوگ آنا شروع ہے، عملہ یہاں پر موجود ہے، پراپرلی یہاں پر پولنگ کا عمل جاری ہے. اور اس وقت میں موجود ہوں حلقہ NA 229 میں. یہاں پر رزاق آباد کا یہ پولنگ اسٹیشن ہے. یہاں پر ووٹرز بڑی تعداد میں پہنچنا شروع ہو گئے ہیں اور اپنے حق رائے دہی استعمال کرنے کے لیے پولنگ اسٹیشن کے باہر قطاروں کی صورت میں کھڑے ہیں. ووٹرز اپنے اپنے پسندیدہ امیدواروں کا انتخاب کرنے کے لیے پولنگ اسٹیشن پر پہنچے ہیں. اس وقت تک ضلع ملیر میں صورتحال جو ہے وہ امن امان کی صورتحال بالکل کنٹرول میں ہے. 3 قومی اسمبلی اور 6 صوبہ اسمبلی کے حلقوں پر آج انتخابات ہو رہے ہیں، جس میں مختلف سیاسی پارٹیاں جو ہیں ان کے امیدوار مد مقابل ہیں. اور ضلع بھر میں 8 لاکھ سے زائد ووٹر جو ہیں وہ حق رائے دہی کا استعمال کر رہے ہیں. سیکیورٹی کے انتظامات انتہائی سخت کیے گئے ہیں. ضلع بھر میں 571 جو پولنگ اسٹیشن قائم کی گئی ہیں، ان میں سے 179 پولنگ اسٹیشن انتہائی حساس ہیں. 377 پولنگ اسٹیشن جو ہے وہ حساس ہیں. 15 پولنگ اسٹیشن نارمل قرار دی گئی ہیں. اور ہارون آباد کا حلقہ ہے NA 163، جہاں پہ ووٹنگ اس وقت جاری ہے اور اس حلقے میں 4 لاکھ سے زائد ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں ایک پولنگ اسٹیشن پر موجود ہیں ہمارے نمائندے فیض رسول. اس وقت ہم موجود ہوں حلقہ NA 163 PP 241 PP 242 میں، جہاں پہ 8 بجتے ہی پولنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا. 4,73,545 ووٹر جو اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے. اس حلقے میں پاکستان مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ اعجاز الحق کنٹیسٹ کر رہے ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں پاکستان مسلم لیگ نواز کے چودھری نور الحسن تنویر، جبکہ آزاد حیثیت میں شوکت محمود بسرا جو وہ اس حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں. صبح 8 بجتے ہی پولنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، جو بغیر کسی تعطل کے شام کو 5 بجے تک جاری رہے گا. 8 فروری 2024 ہے، پاکستان کے لیے ایک اہم دن، تو نکلو پاکستان کی خاطر اور نکلتے ہی ووٹ کاسٹ کریں اور اپنا حق استعمال کریں. آپ کا ہر ایک ووٹ بہت اہمیت کا حامل ہے اور ملک بھر میں عام انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل اس وقت جاری ہے. صبح 8 بجے یہ عمل شروع ہوا تھا، جو کہ شام 5 بجے تک جاری رہے گا. اور ملک بھر میں اس وقت پولنگ اسٹیشنز پر کیا گہما گہمی ہے، اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. کراچی میں ہمارے نمائندے افضل خان موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. افضل، کراچی کے کون سے حلقے میں اس وقت آپ موجود ہیں، کون سے پولنگ اسٹیشن پر موجود ہیں اور کیسی گہما گہمی؟ دیکھیے، میں ڈسٹرکٹ کیماڑی میں قومی اسمبلی کے حلقہ 242 کے ایک پولنگ اسٹیشن کے باہر موجود ہوں. اتحاد ٹاؤن میں ADM نامی اسکول کے اندر یہ پولنگ اسٹیشن بنایا گیا ہے. 2 بوتھ خواتین کے لیے جبکہ 2 بوتھ مردوں کے لیے بنائے گئے ہیں. صبح سے اب تک جو ہے وہ ووٹرز کی بڑی تعداد یہاں پر پہنچی ہے، لیکن زیادہ تر مرد حضرات جو ہیں وہ ووٹ کاسٹ کرنے آئے ہیں. خواتین کے ووٹ ڈالنے کی شرح کم ہے. جو پولنگ اسٹیشن ہے اس کے اندر اور باہر پولیس اہلکار تعینات ہیں، جبکہ پولنگ اسٹیشن کے باہر مختلف مقامات پر سیاسی گہما گہمی بھی ہے. پارٹیاں ہیں ان کی جانب سے کیمپ بھی لگائے گئے ہیں جہاں پر ووٹرز کو رہنمائی فراہم کی جا رہی ہے. تو مجموعی طور پر اب تک بڑے پرامن انداز سے ووٹ ڈالنے کا سلسلہ جاری ہے اور لوگ اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں. جی تو جمہوریت کے لیے آج ایک بہت اہم دن ہے. ووٹنگ کا عمل تو جاری ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کی جانب سے خوابوں کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، جہاں پر ووٹرز کو ان کے گھروں سے پولنگ اسٹیشنز پر لے جایا جاتا ہے، وہاں پر انہیں کھابے بھی کھلائے جاتے ہیں. اس وقت شہزاد محمود ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. جی شہزاد، کہاں پر یہ انتظامات کیے گئے ہیں؟ عام انتخابات کے دن ایک خوبصورتی بھی یہی ہوتی ہے کہ مختلف قسم کے جو پکوان ہیں وہ کھانے کو ملتے ہیں. چکن ہے اور اس کے ساتھ ساتھ گرما گرم بریانی جو کہ ابھی پیک کی جا رہی ہے ووٹرز اور سپورٹرز کے لیے. کافی بھینی بھینی خوشبو آ رہی ہے. ہم نے بھی یہاں تھوڑا سا چکھا ہے، کافی مزہ یہاں پر آ رہا ہے. شہر کے مختلف مقامات پر آپ کو یہی صورتحال ملے گی. جگہ جگہ جو پکوان ہے وہ تیار ہو رہے ہیں. مجموعی طور پر شہر بھر میں پولنگ کا عمل جو ہے وہ اس وقت تک پرامن انداز میں جا رہا ہے اور عوام اپنا حق رائے دہی کے استعمال کے لیے پولنگ اسٹیشنز کا رخ کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ان کے کھانے کے لیے بھی اہتمام کیا جا رہا ہے. جی
اور موبائل فون سروس حاصل ہونے کے بعد مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جانب سے رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے اور ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ملک بھر میں موبائل فون سروس بند کرنا دھاندلی کی ابتدا ہے. امیدواروں کا اپنے ایجنٹس اور انتخابی مشینری سے رابطہ کاٹنا سراسر زیادتی ہے. کچھ عرصے سے پولیس گردی کا بھی سامنا ہے. جب تک خبریں آئیں گی الیکشن چوری ہو چکے ہوں گے. دھونس اور دھاندلی کی الیکشن نامنظور. مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے. اور پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کا موبائل فون سروس فوری بحال کرنے کا مطالبہ. وہ کہتے ہیں کہ انتخابات کے دوران فون سروس بند کرنا اچھی روایت نہیں. یہ الیکشن بہت اہم ہے. اس کی شفافیت پاکستان کو دلدل سے نکالے. موبائل فون سروسز خدا نخواستہ کبھی ایمرجنسی ہو, کوئی ایسے خطرات ہو, تب کوئی بند کیا جاتا ہے. اور اسپیشلی الیکشن کے درمیان اس کے کانٹیکٹ کو بند کرنا اچھی روایت نہیں ہے. یہ الیکشن جو ہے بہت اہم ہے. اس الیکشن کی شفافیت پاکستان کو دلدل سے نکالے گی. اگر کہیں اس میں کوئی ایسی بات ہوئی بہت خطرناک ہوگا پاکستان کے سروائیول کے لیے, پاکستان کی معیشت کے لیے. اس لیے ہمیں احتیاط سے, خدا کے واسطے احتیاط سے کام لیا جائے. ایسا نہ ہو کہ آہستہ آہستہ یہ آگ بھڑک اٹھے اور خطرناک طرف جائے. تو میری اپیل ہے کہ اس کی شفافیت کو چیلنج نہیں کیا جائے اور انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کیا جائے. انتخابات 2024 کے پولنگ کا عمل چونکہ 8 بجے شروع ہو جانا تھا, لیکن کچھ جگہ ایسی بھی ہیں جہاں پر یہ پولنگ کا عمل جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہوا ہے. ہم بات کر رہے ہیں کراچی پولنگ اسٹیشن کی, جہاں پر عدم موجودگی کے باعث پولنگ تاخیر کا شکار ہوئی. ٹنڈو محمد خان کی بات کریں تو PS 67 میں پولنگ اسٹیشن نمبر ہے 274 جہاں پہ پولنگ تاخیر کا شکار ہوئی. پولنگ ایجنٹس کی عدم موجودگی پر پولنگ تاخیر کا شکار ہوئی ہے اور ابھی تک پولنگ شروع نہیں ہو سکی ہے. چمن کی بات کریں تو ضلع کے بیشتر پولنگ اسٹیشن کا جو عملہ ہے وہ تاحال غائب ہے. کراچی NA 248 کراچی میں بھی یہاں پر پولنگ ایجنٹس کی عدم موجودگی کے باعث پولنگ تاخیر کا شکار ہوئی ہے. تو نکلو پاکستان کی خاطر. آج کا دن انتہائی اہم. 8 بجے سے پولنگ کا آغاز ہو گیا ہے جو بلا تعطل 5 بجے تک جاری رہے گا. ملک کے ہر شہر, ہر کونے, ہر ضلع, ہر صوبے میں الیکشن کا انعقاد ہو رہا ہے قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر. تو رافع حسین ہمارے نمائندے کراچی سے ہمیں اپڈیٹس دیں گے اور بتائیں گے, کیونکہ اب تقریباً ظاہر ہے 1.5 گھنٹے سے بھی آلموسٹ 2 گھنٹے کا ٹائم ہو گیا ہے پولنگ اسٹارٹ ہوئے. تو ان سے پوچھتے ہیں ان کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں. رافع بتائیے گا کیا اپڈیٹس, کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل, دیکھیں اس وقت میں ضلع وسطی کے حلقہ قومی اسمبلی کے NA 249 میں موجود ہوں اور یہ پولنگ اسٹیشن نمبر 24 ہے. یہاں پر پولنگ کچھ تاخیر سے شروع ہوئی ہے. ابھی کچھ دیر پہلے ہی جو بیلٹ باکس ہیں ان کو پولنگ جو اسٹاف ہے اس کی جانب سے سیل کیا گیا ہے, لیکن ووٹ ڈالنے کے لیے لوگ بڑی تعداد میں پہنچ چکے ہیں. خواتین ہیں, مرد حضرات ہیں, بڑی تعداد میں موجود ہیں. ہم آپ کو اندر لے کے چلیں گے کہ پولنگ کا سلسلہ کس طرح جاری ہے, لیکن یہاں پہ کچھ سست روی کا سامنا دیکھنے میں آ رہا ہے پولنگ اسٹاف کی جانب سے. ابھی تک ووٹ کاسٹ کرنے میں لوگوں کو مشکلات آ رہی ہیں. ابھی بھی لوگ اپنے جو ہے نا ووٹ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کون سا ووٹ کہاں ڈالنا ہے, کدھر جانا ہے, کسی کو کچھ نہیں پتا. ووٹ کا نہیں معلوم کہاں پہ ووٹ ڈالنا ہے, ووٹر کا جو نمبر ہے وہ ڈھونڈنے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں. یہ خواتین کا بوتھ ہے, یہاں پر بھی اس وقت ووٹنگ شروع تو ہو چکی ہے. سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں. پولیس کی نفری یہاں پہ تعینات ہے, رینجرز کی نفری تعینات ہے. اس حلقے سے احمد سلیم صدیقی MQM کی جانب سے, جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے عبد الوحید اور جو جماعت اسلامی ہے ان کی جانب سے میاں مسلم پرویز جو ہیں وہ یہاں پہ اس وقت امیدوار ہے. 1 گھنٹہ تاخیر سے یہاں پولنگ شروع ہوئی ہے, تو لوگوں نے یہاں پہ ووٹر سے مطالبہ کیا کہ الیکشن کمیشن اس چیز کو دیکھے اور جلد سے جلد یہاں پہ ہدایات جاری کی جائیں تاکہ پولنگ کے عمل کو تیز کیا جا سکے. اور جناب ووٹنگ کے لیے گہما گہمی اس وقت جاری ہے. سیاستدان بھی اپنے اپنے حلقوں میں پہنچ رہے ہیں ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے. مولانا فضل الرحمان پہنچے ہیں NA 44 میں, جہاں پر انہوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا ہے. اس سے پہلے شہباز شریف نے لاہور میں اپنے حلقے میں ووٹ کاسٹ کیا تھا. آصفہ بھٹو کی جانب سے اپنے حلقے میں ووٹ کاسٹ کیا گیا تھا. اور اب مولانا فضل الرحمان پہنچے ہیں DI خان NA 44 میں, جہاں پر انہوں نے اپنے ووٹ کا حق استعمال کرتے ہوئے ووٹ کاسٹ کر دیا ہے.
और निगरां वज़ीर इत्तलात रज़ा सोलंकी ने भी अपना वोट कास्ट कर दिया है और वोट कास्ट करने के बाद उन्होंने मीडिया नुमाइंदगान से खुसूसी बातचीत भी की थी। 46 कौमी असम्बली के हल्के में डोरा गांव है इस्लामाबाद का नवाही इलाका, यहाँ मैंने अपना वोट कास्ट किया है। वोट देना आपकी कौमी जिम्मेदारी है। मुल्क का जमहूरी मुस्तकबिल और आपकी खुशहाली का दारोमदार इस बात पर है कि आज आप अपने घरों से निकलकर अपना कौमी और जमहूरी फरीजा अंजाम दें, वोट डालें। वोट डालना हुब्बुल वतनी में शुमार होता है। और सियासतदान अपने अपने हलकों में जा रहे हैं वोट कास्ट करने के लिए। इसी तरह NA 250 कराची में हाफिज नईमुर रहमान भी पहुंचे नॉर्थ नाज़िमाबाद में अपना वोट कास्ट करने, और हाफिज नईमुर रहमान ने मोबाइल फोन सर्विस बहाल करने का मुतालबा किया। इस मौके पर उनका कहना था कि मोबाइल सर्विस बंद करके 25 करोड़ आवाम से ज्यादती की गई और अक्सर मकामात में सामान मौजूद है लेकिन अमला मौजूद नहीं है। चौकीदारों और ड्राइवरों को प्रिजाइडिंग अफसर बना दिया गया है। इलेक्शन कमीशन बताए कि इलेक्शन के नाम पर क्या मजाक किया जा रहा है। में तो ऑप्शन तराजू के अलावा कोई है ही नहीं। जाहिर सी बात है कि अगर मुकाबला करना है इस सारी सूरत हाल का पूरी तरीके से, ताकि इनकी धांधली और धांधला नाकाम हो जाए और मैंडेट की हिफाजत भी करें। हमारा कारकुन इंशाल्लाह एक एक घर से लोगों को लेकर आएगा, वोट डलवाएगा और वोट की हिफाजत भी करेगा। लेकिन ये बहुत बड़ी ज्यादती है जो पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम के साथ की जा रही है कि मोबाइल सर्विस ही इन्होंने बंद कर दी है। इस तरह से हम गिव अप नहीं कर सकते। सवाल ही पैदा नहीं होता कि बाइकआउट की तरफ जाए। कम से कम 12-13 सीटें ऐसी हैं जिसमें हम बहुत आगे हैं, जो पब्लिक सर्विस में भी हैं। हम तो पूरे शहर कराची में इस वक्त सबसे बड़ी वोटिंग के दिन टर्नआउट बड़ा अहमियत इख्तियार कर जाता है और जाहिर है सुबह से ही हम देख रहे हैं मुख्तलिफ इलाकों में लंबी लंबी कतारें। खासतौर पर मैं लाहौर के इस हल्के की बात करूं जो कि NA 130 है, यहाँ पर मुकाबला है जो जाहिर है दीगर यहाँ पे उम्मीदवार भी हैं, लेकिन जो कांटे का मुकाबला होगा वो होगा नवाज शरीफ और डॉक्टर यास्मीन राशिद के दरमियान। तो इस वक्त जो मनाजिर हम आप लोग को दिखा रहे हैं वो लाहौर के NA 130 के हल्के के हैं, जहाँ के पोलिंग स्टेशन के बाहर आप देख सकते हैं काफी लंबी कतार यहाँ पर लगी हुई है और लोग यहाँ पर सुबह ही वोट कास्ट करने पहुंच गए हैं। सो ये एक लाइन है। जाहिर है जिस तरीके से हम पोलिंग स्टेशंस के बाहर देखते हैं खवातीन की अलग लाइन होती है, मर्दों की अलग लाइन लगी होती है, तो ये 130 हल्का है। लाहौर का 14 नशिस्तें हैं कुल टोटल एंड कौमी असम्बली की जो लाहौर से निकलती हैं, तो ये वाली नशिस्त यहाँ के लिए बड़ी सबकी जो है नजरें लगी हुई हैं कि इस हल्के पे कैसा मुकाबला होता है, क्योंकि नवाज शरीफ इस हल्के से इंतखाब लड़ रहे हैं और वो जाहिर है मुस्लिम लीग नून के बतौर वजीर आजम भी कैंडिडेट हैं। लेकिन जाहिर है वो तो ये फैसले बाद में होंगे। लेकिन इस वक्त आपको मनाजिर हम लाहौर के हल्का NA 130 के एक पोलिंग स्टेशन के बाहर के दिखा रहे हैं, जहां पर लोगों की लंबी कतार मौजूद है जो कि आज अपना हक़े राय दही इस्तेमाल करने आए हैं, वोट कास्ट करने आए हैं। इसी तरीके से खवातीन की भी अलग कतार होती है। तो ये पोलिंग स्टेशन बाहर के मनाजिर हैं। अभी आपको बराह रास्त ले चलते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वोट कास्ट करने के बाद मीडिया से बात कर रहे हैं। पूरा होना चाहिए, शर्मिंदा ताबीर होना चाहिए। इन लोगों ने आके इस ख्वाब को बिखेरा और खराब किया और जिससे हमारे मुआशरे में बिगाड़ पैदा हुआ। हमारा मुआशरा इससे पहले बिल्कुल ठीक चल रहा था, इन्होंने आके उसमें ये बहुत बड़ी जद पहुंचाई है। हम इंशाल्लाह इसको ठीक करेंगे। आप हमारा मंशूर बढ़े, उसमें सब चीजें बहुत तफसील से लिखी हुई है। लोगों के हुकूक उनके दरवाजे की काम दर्ज करनी चाहिए। मरियम नवाज हम पहुंचाएंगे सर। मरियम नवाज 2013 की तरह देखते हैं कि आपको मैंडेट मिलेगा क्योंकि आपकी कैंपेन बड़ी अच्छी हुई, बयानिया बना, या समझते हैं कि ये कोई मखलूत हुकूमत बनने जा रही है? आपकी अपनी क्या असेसमेंट है? हुकूमत का नाम ना लो, चुप, खुदा के वास्ते सही। एक पार्टी जो है उसको मेजॉरिटी मिलना बहुत जरूरी है। अगर इसके मुल्क के मसाइल हल करने हैं तो एक पार्टी जो है उसको पूरा मैंडेट मिलना चाहिए ताकि दूसरों पे उसका दारोमदार ना हो। बड़ी मेहनत की है, पंजाब बन रही है कि नहीं बन रही है? तो रिजल्ट के बाद इंशाल्लाह फैसला होगा और ये पार्टी फैसला करेगी। मैं अकेला फैसला तो नहीं करता। मैं सब आपकी ख्वाहिश क्या है? मरियम नवाज साहब को आने से ये वालिद के दिल की क्या है मुश्किलात देखी? हम मरियम की बड़ी जद्दोजहद है, कोई शक नहीं है। मरियम ने बहुत अपना बुरे वक्त में पार्टी के लिए बहुत काम किया है।
इसी तरह से पार्टी में शहबाज शरीफ साहब की बहुत खिदमात हैं, इसी तरह से पार्टी में और भी बहुत सारे हमारे साथियों की खिदमात हैं। तो जेलें काटी हैं भाई, जेलें काटी हैं। हमजा जैसे बच्चे ने जेलें काटी हैं, मरियम जेलें काटी हैं, अब बड़ों ने तो काटी हैं, शहबाज साहब ने या मैंने या और उन्हें कुर्बानियां दे के आज हम ये दिन देख रहे हैं, आज यहाँ आए हैं। ऐसे नहीं है। शेर ढालेगा आप समझते हैं पूरे मुल्क के अंदर? मियां साहब शेर ढालेगा पूरे मुल्क के अंदर? आखिर में टेलीफोन सर्विस और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एनए 128 में वोट कास्ट करने के बाद मीडिया से बात कर रहे थे। उनका कहना था कि कोशिश होगी कि हमारी हुकूमत बने तो जो हमारा मंशूर है उस पर अमल पैरा होगी। और जी मुल्क भर में सियासतदान जहां जहां पर वोट कास्ट करने पहुंचे हैं उस हवाले से भी आपको आगाह कर रहे हैं। बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा निसार खोड़ू की, जो उन्होंने अपना वोट कास्ट कर दिया है। लाड़काना में उन्होंने खोसा मोहल्ला रहमतपुर स्कूल में अपना वोट कास्ट किया है और वोट कास्ट जब उन्होंने किया तो उन्होंने मीडिया नुमाइंदगान से बात भी की। उनका कहना था कि मोबाइल फोन सर्विस बंद करना टर्न आउट कम करने की साजिश है। वफाकी हुकूमत अवाम को तकालीफ से बचाने के लिए फौरी तौर पर मोबाइल फोन सर्विस खुलवाए। अगर मोबाइल फोन सर्विस नहीं खोली गई तो नताइज पर सवालिया निशान आएगा।